साल था 1974। वजीर आजम पाकिस्तान जुल्फकार अली भुट्टो कबायली इलाकों के दौरों पर थे। इतने में एक जोरदार धमाका होता है और हर तरफ धूल, मट्टी और धुएं का अंधेरा फैल जाता है। लेकिन खुशकिस्मती ये थी कि भुट्टो के मिलिट्री सेक्रेटरी ने एक जबरदस्त छलांग लगाकर भुट्टो को जमीन पर गिरा दिया था, जिससे उन्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचा था। जुल्फकार अली भुट्टो इस बहादुरी पर बहुत खुश हुए और अपने एडीसी की खूब तारीफ की। इस हादसे में एक सैनिटर की जान गई, जबकि बहुत से लोग जख्मी भी हुए। लेकिन कौन जानता था कि भुट्टो की जान बचाने वाले तारिक रहीम को भुट्टो ही का बेटा मौत के घाट उतारेगा। जी हाँ, काबुल एयरपोर्ट पर मुर्तजा भुट्टो की आंखों के सामने उसी के हुक्म पर तारिक रहीम को गोली मारकर कत्ल कर दिया गया। ये तो सिर्फ एक मिलिट्री सेक्रेटरी की मौत थी। जुल्फकार अली भुट्टो के इस बेटे के शर से क्या सदर पाकिस्तान और क्या चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कोई भी ना बच सका। मुल्क में डाके डाले और जहाज अगवा हुए, शहरियों की मौत हुई और झगड़े फसाद हुए। जुल्फकार अली भुट्टो के बेटे मुर्तजा भुट्टो ने दहशतगर्द तंजीम अल जुल्फकार बनाकर मुल्क को नाकाबिले इतलाफी नुकसान पहुंचाया। लेकिन फिर उनका वो अंजाम हुआ कि रहती दुनिया तक इसे यूं किस्से कहानियों में बयान किया जाता रहेगा। कौन था मुर्तजा भुट्टो, क्या कहानी है उसकी ज़िंदगी की। मुर्तजा की ज़िंदगी इंतहाई ड्रामाई और ख़तरनाक मोड़ क्यों इख्तियार कर गई। उसकी मौत की FIR में आसिफ अली जरदारी का नाम क्यों दर्ज था। ये सब और बहुत कुछ आइए जानते हैं आज की इस नई वीडियो में। 18 सितंबर 1954 को पैदा होने वाले मीर गुलाम मुर्तजा भुट्टो पाकिस्तानी सियासतदान और साबिक वजीर आजम जुल्फकार अली भुट्टो के बड़े बेटे थे। मुर्तजा भुट्टो ने कराची ग्रामर स्कूल से इब्तदाई तालीम के बाद पहले अमेरिका की हार्वर्ड यूनिवर्सिटी और फिर बरतानिया की ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से तालीम हासिल की थी। 1977 में जनरल ज़ियाउल हक ने जुल्फकार अली भुट्टो की हुकूमत का तख्ता उलट दिया और 16 सितंबर 1977 को जुल्फकार अली भुट्टो को गिरफ्तार किया गया तो मुर्तजा भुट्टो मुल्क से बाहर चले गए। ये वो वक्त था जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो नुसरत भुट्टो तवील अरसा कैद में रहे। यहाँ से भुट्टो ख़ानदान में राहें जुदा होना शुरू हुई। दरअसल मुर्तजा भुट्टो मुल्क से बाहर इसलिए गए थे ताकि मार्शल लॉ और उसके ज़िम्मेदारान के खिलाफ मुसल्लह जिद्दोजहद शुरू करके अपने वालिद को बचाना चाहते थे। लेकिन बेनज़ीर भुट्टो का ख्याल था कि भुट्टो की शहादत का बदला सिर्फ जमहूरियत है। रूस अफ़गानिस्तान में दाखिल हो चुका था और उस वक्त मुर्तजा भुट्टो काबुल में भी रहे। अप्रैल 1978 में मुर्तजा ने बैरूत में यासिर अरफात से मिलकर दरख्वास्त की कि जुल्फकार अली भुट्टो की मौत का बदला लेने में उनकी मदद की जाए। इससे पहले उन्हें लीबिया के सदर मामर कज़ाफ़ी की जानिब से माली मदद की पेशकश हो चुकी थी। मुर्तजा की उम्र सिर्फ 24 साल थी और यासिर अरफात को शायद ये लगा कि ये बच्चा क्या ही कर लेगा। शायद दिल खुश करने या भुट्टो से लगाव होने की वजह से यासिर अरफात ने मुर्तजा के दिल खोलकर मदद की। एक तरफ यासिर अरफात ने मुर्तजा भुट्टो को असला फराहम किया तो दूसरी तरफ जुल्फकार अली भुट्टो को पाकिस्तान में फांसी दे दी गई। यहाँ मुर्तजा का दिल बहुत टूटा और उन्होंने खुद से वादा किया कि जब तक वो अपने बाप की मौत का बदला नहीं ले लेते तब तक बिस्तर पर नहीं सोएंगे। 1979 आ चुका था। मुर्तजा भुट्टो काबुल में मौजूद थे। इसी दौरान उनके दो साथी सुहेल सेठी और सलीम शनवारी काबुल पहुंच चुके थे। उन दोनों को पहला मिशन ये दिया गया कि ये पूरा असलहा पाकिस्तान पहुंचा दें। उन्होंने सरहद तो क्रॉस कर ली लेकिन आखिरकार धर लिए गए। अब तक मुर्तजा भुट्टो के वहमो गुमान में भी अल जुल्फकार का नाम तक नहीं था। अलबत्ता वो अपनी इस जिद्दोजहद को पीपल्स लिबरेशन आर्मी का नाम देते थे। 1980 में कराची यूनिवर्सिटी में PSF यानी पीपल्स स्टूडेंट फेडरेशन के एक कारकुन इस्लाम उल्लाह ने कत्ल कर दिया। पुलिस से बचने का कोई रास्ता तो था ही नहीं, इसलिए वो भागकर अफ़गानिस्तान जा पहुंचा और मुर्तजा भुट्टो से हाथ मिला लिया। ये शख्स कोई और नहीं बल्कि बदनाम ज़माना सलीमुल्लाह टीपू था, जिसे बाद में मुर्तजा भुट्टो ही के हाथों मरना पड़ा। खैर, यूं स्टूडेंट फेडरेशन से एक एक करके कई लोग अफ़गानिस्तान में जमा हो गए। उन्हीं लोगों ने मिलकर फिर वो किया जिसे तारीख का एक स्याह बाब कहा जाता है। एक वजीर आज़म के बेटे ने अपने ही मुल्क का जहाज अगवा कर लिया।
جی ہاں، مرتضیٰ بھٹو کے مشورے پر اسلام اللہ ٹیپو پاکستان آیا اور اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل کر کراچی سے پشاور جانے والی PIA کی پرواز PK 326 کو ہائی جیک کر لیا۔ طیارہ پہلے افغانستان اور پھر دمشق لے جایا گیا۔ اسی بدقسمت جہاز میں بھٹو کے ADC میجر طارق رحیم بھی سوار تھے، جنہیں کابل ایئرپورٹ پر سلام اللہ ٹیپو نے مرتضیٰ بھٹو کے کہنے پر گولی ماری اور لاش طیارے سے باہر پھینک دی تھی۔ خیر، یہ ہائی جیکنگ کا معاملہ 12 دن تک چلا اور معاہدہ طے پایا۔ یرغمالیوں کے بدلے حکومت سے پیپلز پارٹی کے کارکن رہا کروائے گئے۔ رہا کیے گئے یہ کارکنان اب نہ صرف پاکستان میں سر اٹھا کر جی سکتے تھے اور نہ منہ چھپا کر، اس لیے ان میں اکثر افغانستان آ گئے اور مرتضیٰ بھٹو سے مل گئے۔ تب جا کر مرتضیٰ نے اپنے اس قافلے کو نام دیا الذوالفقار۔ پھر یہ تنظیم ملک کے لیے دہشت کی مثال بن گئی۔ 7 فروری 1982 کو اس کے 2 کارکن فیصل اور عامر مکمل پلاننگ کے بعد صدر پاکستان جنرل ضیاء الحق کے طیارے پر ایک میزائل داغ دیا۔ جنرل ضیاء الحق کا طیارہ تب راولپنڈی سے اڑ رہا تھا، لیکن اسے جنرل ضیاء الحق کی خوش قسمتی کہیں یا ان لڑکوں کی ناتجربہ کاری، جنرل ضیاء الحق بچ نکلے۔ کچھ ہی وقت بعد الذوالفقار کا پورا سیٹ اپ کابل سے دہلی منتقل کر دیا گیا۔ یہاں کارکن راہ سے تربیت حاصل کرتے اور 3-3 یا 4-4 کی ٹولیوں میں پاکستان جا کر دہشت گردانہ کارروائیاں کرتے۔ ہائی جیکنگ، کراچی ہائی کورٹ بم دھماکہ، کراچی ایئرپورٹ پر ہی DC-10 طیارے کی تباہی۔ الذوالفقار نے نہ صرف اپنے ہاتھ خون میں رنگ لیے تھے بلکہ وہ خون میں ڈوبے ہوئے تھے اور انسانی خون کے پیاسے تھے۔ مرتضیٰ بھٹو کبھی طرابلس میں ہوتے تو کبھی دہلی میں، کبھی وہ خود کارروائی میں حصہ لیتے تو کبھی ان کے کارکن ان کی عدم موجودگی میں بھی خلا کو پھر کرتے تھے۔ لیکن ایک بات ضرور تھی کہ اس پورے سفر میں ان کے ساتھ بھائی شاہ نواز بھٹو اور والدہ نصرت بھٹو ساتھ رہی۔ دوسری طرف بے نظیر بھٹو ایک الگ ہی طریقے سے اپنے والد کے نقش قدم پر چل رہی تھی، جسے بھٹو فیملی پسند نہیں کرتی تھی۔ خیر، الذوالفقار کے حصے میں کچھ کامیابیاں آئیں اور کچھ ناکامیاں، لیکن 18 مارچ 1985 کو وہ ہوا جس کی گتھی آج تک سلجھ نہ سکی۔ بھٹو فیملی فرانس میں مقیم تھی۔ شاہ نواز بھٹو ایک روز اچانک اپنے بستر پر مردہ پائے گئے اور کوئی سراغ نہ مل سکا۔ قتل کے الزام میں ان کی بیوی ریحانہ کو گرفتار کیا گیا، لیکن ان پر یہ جرم ثابت نہ ہو سکا۔ ریحانہ دراصل مرتضیٰ بھٹو کی اہلیہ فوزیہ ہی کی بہن تھی۔ اس کے بعد مرتضیٰ نے بھی اپنی بیوی کو طلاق دے دی اور الذوالفقار کو ختم کر کے شام چلے گئے۔ اس دوران بہت کچھ ہوا، بہت سا پانی پلوں کے نیچے سے بہہ گیا۔ 17 سال بعد مرتضیٰ بھٹو پاکستان آئے۔ بے نظیر بھٹو اب وزیر اعظم بن چکی تھی، چنانچہ انہیں گرفتار کر لیا گیا۔ مرتضیٰ بھٹو کے آنے کی وجہ یہ نہیں تھی کہ اب بہن وزیر اعظم بن گئی تو ریلیف ملے گا، بلکہ بے نظیر کے وزیر اعظم بنتے ہی بھٹو فیملی کا شیرازہ بکھر کر رہ گیا۔ اس سے پہلے نصرت بھٹو کی خواہش تھی کہ بے نظیر اگر وزارت عظمیٰ کا الیکشن لڑ رہی ہیں تو مرتضیٰ بھٹو کو وزیر اعلیٰ سندھ بنایا جائے، لیکن بے نظیر بھٹو نے پیپلز پارٹی کمیٹی کا اجلاس بلایا اور والدہ کو پارٹی صدارت سے ہی برطرف کر دیا۔ 1994 میں مرتضیٰ بھٹو کو PIA ہائی جیکنگ اور دوسرے تمام کیسز سے بری کر دیا گیا، تو 1995 میں انہیں ایک الگ جماعت بنا لی، پیپلز پارٹی بھٹو شہید۔ بھٹو فیملی کا ووٹ تقسیم ہوا اور لوگوں نے اس ناچاکی کا بھرپور فائدہ بھی اٹھایا۔ اس کے بعد مرتضیٰ بھٹو کسی جگہ سکون سے نہ بیٹھے، کبھی وہ کسی SHO کو ڈراتے دمکاتے نظر آتے تو کبھی اپنے جلسوں میں مخالفین کو رگڑا لگاتے دکھائی دیتے۔ 20 ستمبر 1996 تھا۔ مرتضیٰ بھٹو ایک جلسے سے خطاب کر کے کلفٹن کراچی میں واقع اپنے گھر کی طرف لوٹ رہے تھے۔ راستے میں ایک جگہ پولیس نے ناکہ بندی کر رکھی تھی۔ بیان کے مطابق مرتضیٰ بھٹو یہ دیکھ کر طیش میں آ گئے اور ان کے گارڈز نے پولیس والوں پر ہتھیار تھما دیے۔ اس کے بعد گرما گرمی ہوئی اور گولیاں چل گئیں، نتیجتاً 7 لوگ زخمی یا ہلاک ہوئے۔ انہی میں مرتضیٰ بھٹو بھی شامل تھے۔ مرتضیٰ بھٹو کو اسپتال لے جایا گیا، لیکن وہ اپنی جان کی بازی ہار گئے تھے۔ اس واقعے کو حکومت اور پولیس کی طرف سے حادثہ ہی قرار دیا گیا، لیکن مرتضیٰ بھٹو کی دوسری بیوی غنوہ بھٹو نے اس قتل کا الزام بے نظیر بھٹو
اور ان کے شوہر آصف علی زرداری پر لگایا۔ سچ کیا تھا؟ اس نے مرتضی بھٹو کو قتل کروایا۔ یہ سب باوجود اس کے کہ پیپلز پارٹی کو کئی مرتبہ حکومت بھی ملی، کوئی نہیں جان سکا۔ آخر میں آپ بتاتے چلیں کہ ہم اپنے چینل پر ذوالفقار علی بھٹو، جنرل ضیاء الحق اور آصف علی زرداری کی بھی انٹولڈ سٹوریز دکھا چکے ہیں۔ کہ آپ نے یہ سب اب تک نہیں دیکھا تو ضرور دیکھ لیجئے۔ اپنا خیال رکھیے، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔